अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। इज़राइल ने जो कतर पे हमला किया है उससे बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं। क्या इज़राइल मफाहमत चाहता है या ज़बरदस्ती कब्ज़ा करना चाहता है वेस्ट बैंक के इलाकों पर? जो इस वक्त कतर का रिएक्शन है वो सामने है कि वो एक डिप्लोमेटिक चैनल को यूज़ करते हुए मामलात को सेटल करना चाह रहे हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म अगर ये वर्कआउट नहीं किया तो उनका क्या रोल होगा, उनका क्या लाहे अमल होगा। इसी ज़मन में एक कॉन्फ्रेंस या समिट कल दोहा में होल्ड की गई, जिसमें मुसलमान ममालिक के बहुत सारे रहनुमाओं ने, उनके हेड्स ऑफ स्टेट ने शिरकत करी है। हम आज उस पर भी बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम की तरफ जाएं, नाज़रीन कराम, अगर आपने चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करें। प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलिएगा। कल की होने वाली समिट में दो बातें सामने आई। नंबर एक कि सबने बहुत सख्त अल्फाज में मुज़म्मत की इसराइल की कि कतर के ऊपर जो हमला किया गया, और दूसरी बात ये उस स्टेटमेंट में दर्ज है कि जो भी स्टेट्स शामिल हैं इस कॉन्फ्रेंस में या समिट में, वो अपने अपने इकोनॉमिक और डिप्लोमेटिक ताल्लुकात को इज़राइल के साथ रिव्यू करें। अब सवाल ये उठता है कि वैल्यू क्या है इसकी, वेटेज क्या है ये जो कल हुई है कॉन्फ्रेंस। एक बड़ी तस्वीर जो कतर की स्ट्रैटेजी की इस वक्त मुझे समझ आ रही है वो ये है कि इज़राइल से ज़्यादा यूएस पे प्रेशर डालना कि वो इज़राइल को प्रेशराइज करे कि वो मज़ीद कोई कदम कतर के ख़िलाफ़ या किसी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ ना उठाए। सवाल एक इधर ये भी हम एड्रेस करेंगे कि क्या इज़राइल यूएस की सपोर्ट के बग़ैर, कंकरेंस के बग़ैर ये कर सकता था जो उसने किया है। देखिए, ये जो कल हुआ है ना, सब लोगों का जमा होना और मुज़म्मत करना, इसका एक डिप्लोमेटिक प्रेशर तो हो सकता है, मगर अज्यूम करते हैं खुदा न खास्ता इज़राइल जो है ना वो दोबारा कतर पे अटैक करे, तो क्या पाकिस्तान की अफवाज वहाँ जाके या उनके हवाई जहाज़ टेक ऑफ करके कतर को की मदद करेंगे? क्या ईरान के करेंगे? क्या जो दूसरे ममालिक हैं उसके करेंगे? तो ये प्रॉबेबली नहीं होगा। और इसकी एक बड़ी वजह, जो जब मैं ये बात करती हूँ तो लोग बहुत नापसंद भी करते हैं मेरी बात को, मगर देखिए जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं ना, उनको अगर हम इग्नोर करके कोई अपना मसले का हल करना चाहेंगे तो वो मसला कभी हल नहीं होगा। मैंने ये जो अटैक हुआ कतर के ऊपर, इस पे मैंने हर फोरम पे मुख्तलिफ लोगों से बात सुनी कि मुस्लिम उम्मा इकट्ठा होकर और ये करे और वो करे, मगर ये मुस्लिम उम्मा का कॉन्सेप्ट क्या दुरुस्त है? आज की दुनिया में इकोनॉमी पॉलिटिक्स को ड्राइव करती है। किसी मुल्क के किसी दूसरे बड़े वेस्टर्न पावर के साथ लोन का एग्रीमेंट है, कोई अपनी प्रोडक्ट वहाँ पे बेच रहा है तो कोई प्रोडक्ट ये इंपोर्ट कर रहे हैं। रीजनल और इंटरनेशनल अलायंसेस का हिस्सा हैं लोग, ममालिक। तो उन तमाम बातों को इग्नोर करके और हम कहें कि हम फलां शख्स को या फलां मुल्क को उसके ख़िलाफ़ सैंक्शंस लगा दें, उनसे हम ताल्लुक़ ना रखें, ये प्रैक्टिकली ज़मीनी हक़ाइक़ को लेकर मुमकिन नहीं है। इसलिए मुस्लिम उम्मा का कॉन्सेप्ट बहुत पीछे चला गया है। आइडियोलॉजिकली तो हम बात कर सकते हैं कि किसी मुस्लिम बरादर मुल्क पे अगर हमला होगा तो हमें तकलीफ़ होगी, होनी भी चाहिए,
مگر گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں اور پھر حل بھی اس کے مطابق ہونا چاہیے. اچھا ایک سوال جو میرے ذہن میں بہت آ رہا ہے، دیکھیے اس سال اسرائیل نے 6 مسلمان ممالک پہ حملہ کیا، ایران، یمن، سیریا، لیبنان اور قطر. جب آپ کسی سے مصالحت چاہتے ہیں، آپ اپنے پرسنل تعلقات میں دیکھ لیں، تو کیا آپ ان کے اندر گھر پہ گھس کے ان کو ماریں گے اور پھر کہیں گے مجھ سے تصفیہ کرو؟ اگلا تو نہیں کرے گا. اسی طرح اگر اسرائیل چاہتا ہے کہ حماس کے ساتھ معاملات سیٹل ہوں، اور قطر تو ایک بڑے نیوٹرل ثالثی کے طور پہ یہ مفاہمت کی 2 سال سے کوششیں کر رہا ہے، تو اسی کے اوپر جب آپ اٹیک کریں گے، اور تو کیا آپ میسج دے رہے ہیں دنیا کو کہ کیا آپ امن قائم کرنے میں یا مصلحت سے معاملے کو طے کرنے کے لیے راضی ہیں، یا ہم برسوں سے جو اسرائیلی منسٹرز کے بیانات ہیں ان کو سنیں، جہاں وہ کہتے ہیں کہ ویسٹ بینک پہ جو زمینیں ہیں جو کبھی برسوں پہلے اسرائیل کا حصہ ہوتی تھی، ہم ان کو لیں گے اور گریٹر اسرائیل بنائیں گے، کیونکہ ان کے اقدام تو اسی طرف اشارہ کرتے ہیں. دوسری بات، میرا سوال جو میں نے کیا اسرائیل امریکہ کی سپورٹ کے بغیر یہ کر سکتا تھا؟ مجھے تھوڑا ڈیفیکلٹ لگتا ہے، لیکن جب سیکیورٹی کاؤنسل میں یہ ریزولوشن آئی کہ جی یہ غلط اقدام ہے، تو یو ایس نے بڑھ چڑھ کے اس کی مذمت بھی کی ہے. مگر دوسری جانب یو ایس نے اسرائیل کے خلاف کوئی سینکشنز نہیں لگائے. زبانی تو میں آپ کو کہوں کہ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں اور پھر گھما کے ایک جھانپڑ دے دوں آپ کے منہ پہ، تو آپ میرے جملوں پہ جائیں گے یا میرے جھانپڑ کو دیکھیں گے؟ اب آئیے قطر کے اگلے اقدام پر. ابھی تو ایک بات واضح ہے کہ قطر ڈپلومیٹکلی اس معاملے کا حل چاہتا ہے. وہ سیکیورٹی کاؤنسل میں بھی اس کا معاملہ گیا، وہ یو ایس کو بھی پریشرائز کرے گا، اور یو ایس کو بیچ میں یہ دونوں ملکوں کو جگل کرنا اس لیے ڈیفیکلٹ ہوگا کیونکہ قطر کے اربوں روپے یو ایس اور ان کے جو ایلائز ہیں یورپین، ان کی اکانومیز میں لگے ہوئے ہیں. تو یو ایس بالکل مکمل طور پر قطر کی بات کو اگنور نہیں کر سکتا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جو اسرائیل کے ساتھ ایک تعلق ہے یو ایس کا، وہ اپنی جگہ ہے. تو ان معاملوں کو بیلنس کرنا ٹائم لے گا. ان کے لیے کس طرح اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. قطر میں میری کچھ لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے، وہاں پہ ایک صاحب جو ہیں وہ پریزنٹ سٹنگ گورنمنٹ کے بڑے قریب بھی ہیں، اور ایک دو دوست ہیں جو وہاں ابھی کام کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ قطر میں اس وقت اس اٹیک کو لے کے بہت غم اور غصہ ہے. اس کو وہ اسٹیٹ ٹیررزم بلا رہے ہیں. حکومت میں بھی بڑا غصہ ہے. اب میں جتنے بھی غصے میں ہوں، اگر میں کوئی ایسی سچویشن میں ہوں کہ مجھے آپ سے ڈیل کرنا ہے اور میں غصہ کروں گی تو معاملہ بگڑ جائے گا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ مجھے غصہ نہیں ہے نا. جو دوسرا سوال وہاں قطر میں اس وقت لوگ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ قطر نے تو بے حد مفاہمت کی کوشش کری ہے، ایک نیوٹرل ثالث کا کردار حماس کو لے کر، غازہ کو لے کر ادا کرا ہے اور کر رہا ہے. تو اگر اسرائیل قطر پہ حملہ کر دیتا ہے جو اس نے کیا ہے، تو اس کا تو صاف مطلب یہ ہے کہ وہ ایک نیوٹرل ثالث نہیں سمجھ رہا قطر کو. تو اس وقت کچھ نہ کچھ قطر
پیچھے ضرور ہٹے گا آفٹر دا اٹیک، اپنے ثالثی کردار سے چھوڑے گا نہیں، مگر اس کو ریکیلیبریٹ کرنے میں ٹائم لگے گا۔ اسرائیل کا جو نیریٹو ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں، اس سے ان کے اقدام میل نہیں کھا رہے ہیں۔ ایک قدم تو ایکسٹریم سچویشن میں قطر یہ اٹھا سکتا ہے کہ وہ اکنامک سینکشنز لگا دے اسرائیل پہ اور یو ایس پہ شاید، اینڈ مے بی ان کے جو یورپین ایلائز ہیں، مگر سینکشنز لگانا انٹرنیشنل ریلیشنز میں اعلان جنگ ہوا کرتا ہے۔ یہ قطر غالباً بالکل اس وقت تو اس بات کو کنسیڈر نہیں کر رہا ہے، لیکن یو ایس کتنا پریشر لے گا، ڈونلڈ ٹرمپ اور دوسرے ممالک کتنا پریشر ڈال پائیں گے، جو نتیجہ ہوگا وہ اس حساب سے ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے، جب تک کے لیے خدا حافظ۔